साथियों, कैसे हैं आप? ठीक हैं? अल्लाह ताला आपको तंदुरुस्ती दे, लंबी ज़िंदगी दे। आमीन सुम्मा आमीन। मेरी कहानियों को मसलसल पसंद करने का, लाइक करने का और अपने दोस्तों में शेयर करने का बेइंतहा शुक्रिया। इसी तरह मेरे साथ तावन करते रहिएगा। इसी तरह मेरे साथ जुड़े रहिएगा, मेरे चैनल के साथ जुड़े रहिएगा। आपका साथ मेरे लिए इंतहाई अहम है। इसी तरह मेरी हौसला अफजाई करते रहिएगा। मेरे अंदर कहानियाँ तलाश करने का और आपको सुनाने का बहुत जज्बा पैदा करते रहिएगा। इंशाअल्लाह ये सिलसिला चलता रहेगा जब तक जिस्म में सांसें हैं। ये सिलसिला चलता रहेगा। तो पेशे खिदमत है वो कौन था, किस नंबर 41। इसको भी लाइक करें, इसको भी पसंद करें, इसको भी अपने दोस्तों साथियों में शेयर करें, हर किसी में शेयर करें। इस चैनल को खूब फैलाएं, राजपूत चैनल को खूब फैलाएं, फैलाते जाएं। बिला मुसलसल बोलता जा रहा था और हम सुनते जा रही थी, सभी लोग सुनते जा रहे थे। मेरी नज़रें नेज़ के ऊपर जमी थी। मैं बार बार उसको देख रही थी। वो बार बार अपने पेट के ऊपर हाथ रखती थी, बार बार अपने पेट के ऊपर हाथ लेती थी। अल्लाह खैर करे। ये असली हकीकत मेरे अंदर कोई नया वहम डाल गई थी। मेरे अंदर कोई नया वहम डाल गई थी। अजीब सोचों में डूब हो गई थी। बिल्ला बोलता जा रहा था लेकिन मेरी नज़रें बस उसकी हरकतों पे थी। वो क्यों ऐसा कर रही थी, क्यों ऐसा कर रही थी? बार बार क्यों अपने पेट पे हाथ रखती थी? क्या उस पे पेट के दर्द था? क्या कोई तकलीफ थी उसको? फिर वो चल पड़ी थी, अपने घर की तरफ चल पड़ी थी। उसके चलने के बाद तमाम सिलसिला, बातों का तमाम सिलसिला जो बिल्ला बोलता जा रहा था गांव की औरतों के बारे में कि ये सारे तमाशे हमारे से शुरू किए हुए हैं। हमने ही सभी को बताया हुआ है कि बिल्ला आम इंसान नहीं है, आम इंसान नहीं है। ये ताकतों से बड़ा हुआ है। जो इससे एक दफ़ा मिल लेता है बस इसकी जान नहीं छोड़ता, इसकी जान नहीं छोड़ता, इसकी तलब करता है, तलब करता रहता है। कुछ भी नहीं देखता, अपनी उम्र को भी नहीं देखता, छोटी है या बड़ी है, औरत है या बच्ची है, कुछ भी नहीं देखता। बतमन्ना इसकी करता रहता है, दोबारा इसको मिलने ख्वाहिश करता है। ये था भी ऐसा, ये था भी ऐसा। मैं भी इसके बस जब पहले दिन गई थी इसके पास, तलाक लेने गई थी। ये सब तलाक लेने गई थी, लेकिन जब इसने पकड़ा था तो बस इसकी दीवानी हो गई थी, इसकी दीवानी हो गई थी। किरण का भी ये हाल था, किरण का भी यही हाल था। वो मुझे तलाक दिलवाने गई थी, लेकिन ये इसके अंदर ये की महारत थी, महारत थी इसके अंदर। औरतों को अपनी तरफ खींचने की महारत थी। बल्कि यूँ कहें कि औरतें खुद ही इसमें डूबना चाहती थी। जो एक दफ़ा डूब जाती थी वो फिर उसकी तमन्ना बढ़ती जाती थी, बढ़ती जाती थी, बढ़ती जाती थी। कुछ भी नहीं देखती थी, कुछ भी उसको दिखाई नहीं देता था, चाहे उसके हामद हों, उसके बच्चे हों, कुछ भी नहीं देखती थी। ये सिलसिला चलता जा रहा था। नईद अपने कमरे में चली गई थी। मैंने अली भाई को इशारा किया था, अली भाई नईद का पता करो। बार बार अपने पेट को हाथ लगा रही थी, बार बार अपने पेट को हाथ लगा रही थी। शायद कोई उसको दर्द हो, तकलीफ हो। बातों का सिलसिला रुक गया था। हम जो उधर जमा थे, जो ये बातें जो उधर हो रही थी वो ख़त्म करती थी। वो अपने उसकी लाश लेकर चली गई थी, चले गए थे हमेशा के लिए।
مجھے بدنام کرنے آئے تھے، مجھے بدنام کرنے آئے تھے. اس کی یہی خواہش تھی کہ میرا بس سبھی کو چھپا رہے اور میں اس کو بدنام کر دوں، رسوا کر دوں، سبھی کے سامنے ذلیل کر دوں. لیکن الٹا اس کو پڑ گیا تھا. اس کا بندہ، اس کا میاں اگر میری تائید نہ کرتا، یہ نہ کہتا کہ میں نے ناز میں کچھ نہیں دیکھا، اس نے ہمیشہ بڑی بہن بن کے مجھے دیکھا ہے، کبھی بھی غلط نظر سے نہیں دیکھا. اور یہ میری بیگم جھوٹی ہے، مکار ہے، یہ واقعی علی سے ملی ہوگی، بلے سے ملی ہوگی، واقعی اس سے ملی ہوگی. اپنے گناہوں کو چھپانا چاہتی ہے، اپنے گناہوں کو چھپانا چاہتی تھی. لیکن جب پول کھلا، راز کھلا، پھر موت کو گلے اس نے لگا لیا. کسی کا سامنا نہیں کرنا چاہتی تھی، نہ اپنے بندے کا سامنا کرنا چاہتی تھی، نہ اپنے وہ بندے کے دوستوں کی بیویوں کا سامنا کرنا چاہتی تھی. اچھا ہوا تھا چلے گئے تھے. میں نے بلے کو کہہ دیا تھا، علی کو کہہ دیا تھا، علی یہ ہمارا خاندان، اس میں کسی کا ظاہر نہ ہوگا، کوئی غیر بندہ یہاں نہیں آئے گا. حویلیاں وران ہے تو وران پڑی رہنے دیں، کبھی نہ کبھی تو بات ہوں گی. ہم نہ بات کریں گے، ہماری آنے والی نسلیں تو بات کریں گی. ان کو ہماری آنے والی نسلیں تو اس کو بات کریں گی. اب کوئی غیر نہیں آئے گا، چاہے تمہارے دوست ہوں، تمہارے کتنے ہی قریب ہوں، کوئی ادھر نہیں آئے گا. ہمارا ایک کا اپنا مقام ہے، ایک اپنا وقار ہے. ہم گاؤں کے بڑے ہیں، ہماری عزت ہے، لوگوں کے دلوں میں ایک وقار بنا ہوا ہے. اور اگر ایسی تہمتیں لگیں گی تو یہ بات باہر پھیلے گی. کیا سوچیں گے لوگ؟ سوچتے تو ہمارے بڑا میں بڑا کچھ ہے، بڑا کچھ جو ادھر ہوتا رہا ہے، بڑا کچھ دیکھا انہوں نے، بڑا کچھ دیکھا ہوا ہے. قتل و غارت جگ تک دیکھی ہوئی ہے. عورتوں کو ایک دوسروں کے ساتھ بس کیا بتاؤں. آپ نہیں، ایسا نہ چاہیے، رکنا چاہیے سلسلہ. اچھا یہ باتوں کو اسی جگہ ختم کرو. دیکھو جا کے اس کو، علی نے مجھے کہہ دیا تھا، دیکھو جا کے اس کو کیا تکلیف ہے. نیز کو جا کے پتہ کرو کیا تکلیف ہے، کیا مسئلہ اس کے ساتھ. میں بھی چل پڑی تھی، میرے ساتھ سیما بھی چل پڑی تھی، ہم اس کے پیچھے چل پڑی تھی. مجھے کچھ نہ کچھ شک پڑا ہوا تھا، یقینی طور پہ شک پڑا ہوا تھا. اور یہ شک بلے کے بارے میں تھا کہ بلا جو اس کے ساتھ وقت گزارتا رہا ہے، اس کا نتیجہ سامنے آ گیا ہوا ہے، اس کا نتیجہ سامنے ہو گیا ہے. کیونکہ یہ تقریباً 20-25 دن یا مہینہ پہلے کی باتیں تھیں. جب علی ہاسپٹل میں گیا تھا اس وقت کی باتیں تھیں. اسی وقت اس کی دلچسپی پڑی تھی نا علی اس میں بلے میں. اسی وقت اس نے اپنا اس کو لٹا دیا تھا نا. اسی وقت سے اس کی خواہشیں کرنی شروع کر دی تھی نا، تمنا کرنے شروع کر دی تھی نا. اپنی نفرت کو بلا دیا تھا، بس چاہت ہی اس کے دل میں رہ گئی تھی. کہتے بس مجھے بھی علی چاہیے، مجھے بھی بلا چاہیے، بس مجھے بھی بلا چاہیے. بلا واحد چیز تھی، بلا واحد انسان تھا. بس ہر کوئی اس کی تمنا کرتا تھا، ہر کوئی اس کی تمنا کرتا تھا، ہر کوئی اس کی خواہش رکھتا تھا. یہ سوچیں، بس سوچتے میں اس کے کمرے میں چلی گئی تھی. وہ اپنے بیڈ پہ لیٹی تھی، اس کے ہاتھ ابھی تک پیٹ کے اوپر تھے. میں نے اس کو کہا تھا، نہیں کیا ہوا ہے تجھے کیا ہوا ہے؟ بس ناز آپی پتہ نہیں، کچھ ایسا لگتا ہے جیسے میرے اندر کوئی چیز ہلتی، زور سے ہلتی ہو. وجود کی تو بھاری تھی، وہ صحت مند تھی. 30 سال کی عورت تھی، 30 سال کی عورت تھی. گو کہ علی 50 سال کا ہو چکا تھا، مجھ سے بڑا تھا.
میرے 3 بھائیوں سے بھی بڑا تھا، وہ 50 سال کے قریب تھا، یہ 30 سال کی تھی، بچی نہ تھی، بچی تو صرف 2 تھیں، ایک عائشہ اور دوسری سائمہ، جو چھمو کی چھلو تھی، جو پریاں تھی اس گھر اس حویلی کی، ادھر ادھر جھولتی پھرتی لہراتی پھرتی تھی. ان کے جسم بھی ایسے تھے، جسم بھی ایسے تھے، پتلے دبلے سے، پیارے سے، چہرے بھی ایسے تھے. چلو میرے ساتھ میں چیک کروا کے آتی ہوں. گاؤں میں لیڈی ڈاکٹر ہے، پتہ کرواتی ہوں اسے، کیونکہ یہ بلے نے ایسے گاؤں میں بھی ایسے ہسپتال کھول دیے تھے، ڈسپینسری کھول دی تھی، فری علاج ہوتا تھا ادھر. گاؤں والوں کے لیے سہولت اس نے پیدا کرتی تھی. 2 لیڈی ڈاکٹر تھی، 3 ڈاکٹر، عملہ الگ تھا. چلے گئے تھے ہم، وہ اس کو لے کر، وہ نہ مان رہی تھی، لیکن میں زبردستی اس کو لے گئی تھی. نقاب اس نے کر لیے تھے، میں بھی نقاب کر لیے تھے، چلی گئی تھی. چیک اپ کروایا تھا اس کا، اور پتہ چلا تھا کہ 5 مہینے کا بچہ اس کے اندر موجود ہے. اف خدایا، پتہ بھی نہ چلا تھا اس کو، اتنی بڑی ہو گئی تھی، اس کو پتہ بھی نہ چلا تھا. یہ خبر حویلی میں تو کیا، پورے گاؤں میں پھیل گئی تھی، پورے گاؤں میں پھیل گئی تھی. ڈاکٹر نے کئی عورتوں کے سامنے یہ لفظ بول دیے تھے کہ یہ ماں بننے والی ہے، اور 5 مہینے سے یہ پہلے مسئلہ ہوا. خوشی سے نڈال، خوشی سے جھومتی ہوئی ہم حویلی آئی تھی، اور میں علی کے گلے لگ گئی تھی. علی بھائی، علی بھائی، علی بھائی، مٹھائی کھلاؤ، بس مٹھائی کھلاؤ، مٹھائی کھلاؤ. وہ سمجھ تو گیا تھا بات کو، لیکن پھر بھی پوچھ لیا تھا کیا ہوا ہے، ہوا کیا ہے. یہ بہت جلد ماں بننے والی ہے، تم بہت جلد باپ بننے والے ہو، یہ ہم لوگوں کے سے پہلے باپ بننے والے ہو، بہت پہلے باپ بننے والے ہو. اف لایا، دیکھو اس کو پتہ بھی نہیں چلا، حالانکہ ہر کسی کو پتہ چل جاتا ہے، اس کو پتہ بھی نہیں چلا تھا، پتہ بھی نہیں چلا تھا اس کو. وہ خود بھی کہہ رہی تھی کیسے واقعی مجھے پتہ نہیں چلا تھا. جیسے عام کھاتی پیتی تھی ویسے نہ کبھی دل خراب ہوا تھا، کچھ بھی نہیں ہوا تھا. یہ تو فاطمہ نے مجھے بتایا تھا نا، کہتا ایسا ہوتا ہے، کئی عورتوں کے ساتھ ایسا ہوتا ہے، کوئی عام، یہ کوئی انوکھی بات نہیں ہے، کئی عورتوں کے ساتھ ایسا ہوتا ہے کہ ان کو پتہ ہی نہیں ہوتا کہ وہ ماں بننے والی ہوتی ہیں. ایک خوشی تھی جو ہمارے حویلی میں بہت جلد آنے والی تھی، بہت جلد آنے والی تھی. علی تو کیا، ہم بھی اس کا دھیان رکھنے لگی تھی، ہم بھی اس کا دھیان رکھنے لگی تھی. بلے کو بھی ٹائم دیتی تھی، یہ نہیں کہ بلے کو، بلا بھی ہم سب کو ٹائم دیتا تھا، ہم سبھی کو ٹائم دیتا تھا، ہم سب کے ساتھ اسی طرح پیار کرتا تھا جس طرح پہلے کرتا آ رہا تھا. کبھی بھی اس نے کمی نہ تھی، کبھی بھی اس نے کمی نہ کی تھی پیار میں. کبھی بھی اس نے نہ سوچا تھا کہ کوئی بوڑھی ہے، کوئی جوان ہے، ایک جیسا چل رہا تھا. حالانکہ کبھی کبھی ہمیں شرم آ جاتی تھی، مجھے بھی آ جاتی تھی، فاطمہ کو بھی آ جاتی تھی، کہ جیسے وہ بچہ ہو ہمارے سامنے. 20 سال کا تھا. اس بدماش نے اپنی عمر بھی روک لی تھی، ایسی روک لی تھی کہ اس نے نہ اب بڑا ہو سکتا تھا نہ چھوٹا ہو سکتا تھا، باندھ دیا تھا، اپنی عمر کو باندھ دیا تھا، اور اب یہ کبھی بھی نہیں کر سکتا تھا، کبھی بھی اپنی عمر کو کھول نہیں سکتا تھا. یہ طاقت اس کے اندر ختم ہو گئی تھی، جو کچھ اس نے کرنا تھا کر دیا تھا. بدماش کہیں کہ ہمیں بوڑھیاں کر دی ہیں، خود جوان ہو گیا ہے، خود جوان بنا پھرتا ہے، جھومتا پھرتا ہے.
वाकई सही था। सैमा ने सही कहा था कि ये तो मेरा जोड़ है और आयशा का जोड़ है, और बाकी सब जो माइयाँ थी इसके सामने, ना तुम तो माई हो गई ना। वो तंग करती थी हमें तंग करती थी, लेकिन उसका अंदाज़ बोलने का और होता था, उसका अंदाज़ और होता था। आज रात उसने हंस आके हमें पागल कर दिया था, पागल कर दिया था। रात का टाइम था, हम चारों बेगमें बैठी हुई थी, फातिमा भी थी, मैं भी थी, सैमा भी थी, आयशा भी थी, बैठी हुई थी, बिल्ला भी था। तो यकदम बोल पड़ी थी। एक तो इस बदमाश ने ना मुक्के मार मार के मेरा दिमाग ख़राब किया हुआ है, साथ ही उसने पेट को ऊपर आ लिया था। कौन मुक्के मारा है? ये जो हंस के पागल हो रही थी। हमजा ने आगे बढ़ के, उसने बिल्ले ने आगे बढ़ के फौरी तौर पे उसके पेट को चूम लिया था। वही बदमाश मुक्के मारते उसको, साथ ही कान लगा दिए थे, पेट के ऊपर कान लगा दिए थे। श्यामा ये तो रो रहा है, ये रो रहा है, ये रो रहा है, देखो आवाज़ नहीं आ रही। हाँ हाँ, तुम्हें तो उसकी आवाज़ें आती हैं रोने की, हमारी रोने की आवाज़ नहीं आती तुम्हें हमारे को रोने की आवाज़ नहीं आती। श्यामा तुम तो मुस्कुरा रही हो। हाँ हाँ, मैं मुस्कुरा रही हूँ। छोड़ के चले जाते हो हमको, छोड़ के चले जाते हो, भाग जाते हो। अब भाग के दिखाओ, अब भाग के दिखाओ। रुलाते रहते हो हमें रुलाते रहते हो। इसकी तो आवाज़ सुन ली है रोने की, हमारा रोना देखा नहीं गया तुम्हें। हम हंस के पागल होती जा रही थी। देखा फिर इसने मुक्का मार दिया। बस बिल्ले मुझे डंडा पकड़ाओ, डंडा पकड़ाओ। मैं इसको छोड़ना नहीं मैंने। फिर जो तमाशा हुआ था, जो बिल्ले ने तमाशा कर दिया था, और उसने बिल्ले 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 तुम्हारी ऐसी की तैसी, मैंने तुझे डंडा पकड़ाने को कहा था, तुमने डांग पकड़ा दी मुझे। उफ खुदाया, हंस के पागल हो रही थी, पागल हो रही थी। बिल्ले बाज हो जाओ बस। मैं भी बोल पड़ी थी, ना तंग करो उसको बेचारी को, ना तंग करो बेचारी को। वो भी इंसान के पागल होता जा रहा था। देखो माँ, तुम दोनों बाप बेटे को मैंने छोड़ना नहीं है। ये अपनी हरकतों से बार बार तंग करता मुझे। पता नहीं क्या इसने वो पैदा करवाना, को क्या चीज़ पैदा करवाना चाहता है। क्या इसको जल्दी है दुनिया में आने की। वो बस ऐसी बातें कर के पागल कर रही थी, हंसाती जा रही थी। बिल्ले नहीं छोड़ूंगी तुझे। साथ ही उसने गिरबान पकड़ लिया बिल्ले का। बस एक जितना सिलसिला ऐसा बना हुआ था हंसी मजाक का, बिल्ले को झंझोरने लगी थी। गिरबान पकड़ के जोर से झंझोरने लगी थी, बिल्ले नहीं छोड़ूंगी। बस एक चीख बुलंद हुई थी, इंतहाई भयानक चीख। ये बिल्ले के मुंह से गूंजी थी। वो तड़पने लगा था। यकदम माहौल बदल गया था। हंसी मुस्कुराहट की जगह बस परेशानियों ने ले ली थी। हमारे चेहरे परेशानी से बस अजीब कैफियत होने लगी थी। अली की दिल से, उसके दिल से खून बहने लगा था। जल्दी से उसने कपड़े उतार दिए थे, जल्दी से उसने कमीज उतार दी थी। खून बस जहाँ शीशा खुबा हुआ था, अंदर फंसा हुआ था,
दंसा हुआ था, वहाँ से खून निकलने लगा था। उसके झंझोरने पर शायद उसका हाथ लग गया था उसके ऊपर, ज़ोर से तो उसने झंझोरा था, श्यामा ने ज़ोर से झंझोरा था, उसको पता भी ना था। ये बात भूल गई थी कि उसके दिल का मसला है। शीशा उभर के बाहर निकल आया था, काफ़ी बाहर निकल आया था। वो खुदाया, हमें तो बस उसकी बात याद आ गई थी कि अगर ये शीशा बाहर निकल आया तो बस उसी दिन मेरी मौत हो जाएगी, उसी दिन मेरी मौत हो जाएगी। बिल्ले ने आसा शीशे को खींचना शुरू कर दिया था, शीशे को खींचना शुरू था। उसका जिस्म खून से भरता जा रहा था, खून था जो रुकने का नाम नहीं ले रहा था। सभी के आंखों में आंसू थे, सभी रोने लगी थी, मैं भी रोने लगी थी, श्यामा खुद भी रोने लगी थी, फातिमा भी रोने लगी थी, आयशा भी रोने लगी थी। उसने शीशा निकाल के बाहर रख दिया था, शीशा निकाल के बाहर रख दिया था। मैंने जल्दी से उसके वो ऊपर बटा पूरा बांध दिया था ताकि खून रुक सके। उसकी हालत क्या रोने लगी थी, तड़पते लेट गया था। अली भी आ गया था, इसको क्या हुआ, अली क्या हुआ है, अली बोला क्या हुआ था इसको। नहीद भी साथ आ गई थी, क्यों चीहा था ये, अली भाई इसको ले चलो हस्पताल, अली भाई इसको हस्पताल ले चलो, ये कुछ भी बस बर्दाश्त नहीं हो रहा, हमसे बर्दाश्त नहीं हो रहा। जो इसके दिल पर शीशा लगा हुआ था, जिसके अंदर धंसा हुआ था, वो देखो वो पड़ा है, पूरे 2 इंच का है, पूरे 2 इंच का है, खून से भरा हुआ है। बस इसको ले चलो अली भाई, इसकी ज़िंदगी चाहिए हमें। अगर इसको कुछ हो गया तो कोई भी नहीं बचेगा, ज़िंदा कोई भी नहीं बचेगा। इसी में तो हमारी जान है, हमारी जान है। अली ने भी कुछ ना देखा था, जल्दी गाड़ी निकाली थी और उसके ऊपर उसको पीछे सीट में लटा दिया था, सीट पर लटा दिया था। मैं भी घुस गई थी, श्यामा भी घुस गई थी, पांचों उसमें घुस गई थी। सीट तो थी नहीं है, नीचे बैठ गई थी, उसके ऊपर झुकी हुई थी। वो सीट पर लेटा हुआ था, हम उसके ऊपर से। श्यामा का रो के बुरा हाल होता था। बिल्ले मेरी जान, क्या हो गया तुम्हें, मैंने नहीं देखा था, भूल गई थी बात, सारी बातें भूल गई थी कि तुम्हारे अंदर ज़हम है, तुम्हारे अंदर ये ज़हम है। ये बहुत बात अगर मैंने याद होती तो मैं कभी तुम्हारा गिरेबान मजाक में भी ना पकड़ती, हॉस्पिटल लेके थे। अली को गाड़ी चलाना आ सकती थी कि ये नहीं कि नहीं, मिनटों से पहले हॉस्पिटल पे पहुंच गए थे। हॉस्पिटल वालों ने दाखिल कर दिया था, उसको फौरी दाखिल कर दिया था। और जो पैसों की डिमांड उन्होंने रखी थी, तोबा। अली ने कह दिया था कि जितने भी इससे भी ज़्यादा मांग लोगे वो दे देंगे, खुशी से हम बड़ा कुछ कर देंगे, बस इसका इलाज करो, इसको ज़िंदा रखो, बस इसकी ज़िंदगी हमें चाहिए, बस। डॉक्टरों ने कहा था पूरी कोशिश करेंगे। फिर उसका इलाज शुरू हो गया था। ये ऑपरेशन जो सुबह होना था, रात को शुरू हो गया था, एमरजेंसी ऑपरेशन था ये, और पूरे 8 घंटे ऑपरेशन जारी रहा था, 8 घंटे ऑपरेशन जारी रहा था। हमारी आंखों में एक लम्हा के भी लिए आंसू नहीं रुके थे, 1 मिनट के भी लिए आंसू नहीं रुके थे। चारों रोती जा रही थी, बल्कि 5 रोती जा रही थी। नहीद की भी ऐसी हालत थी। उसको सारी कहानी सुनाते थे, सारी कहानी बता रहे थे
کہ یہ مذاق ہو رہے تھے، یہ مذاق ہنسی مذاق ہو رہے تھے، اور ہنسی مذاق میں اتنا بڑا واقعہ ہو گیا، اتنا گھنونا واقعہ ہو گیا، اتنا گھنونا واقعہ ہو گیا، اتنا لمبا واقعہ، اتنا بڑا۔ تو میں تو اس کے خون کے جو وہ تھا نا، خون کو ایک جیسے پانی کی طرف بہہ رہا تھا، جیسے شاور کی طرف بہہ رہا تھا۔ کتنا خون تھا اس کے اندر، اس کے دل کے اندر کتنا خون تھا، جس نے منٹوں لمحوں میں پورے اس کے جسم کو بس رنگ دیا تھا۔ کئی بوتلیں تھیں، کئی بوتلیں اور خون کی اس کو لگی تھیں، خرید لیا تھا، سبھی خون خرید لیا تھا، جتنی بوتلیں لگنی تھیں لگتے جائیں، کوئی پرواہ نہیں تھی، پیسے کی کمی نہ تھی۔ پوری رات اسی طرح گزر گئی تھی، پوری رات گزر گئی تھی، بار بار ہم ادھر وہ بس پریشن حال کے سامنے آ جاتے تھے، بار بار جاتے تھے، واپس آ جاتے تھے، تسلیاں لے کے آ جاتے تھے کہ آپریشن جاری ہے، آپریشن جاری ہے، آپریشن جاری ہے۔ کیا کچھ ہونے والا تھا ہمارے ساتھ، ہماری دھڑکنیں بند ہوتی نظر آ رہی تھیں، ایسے لگتا تھا جیسے کچھ نہ کچھ ہونے والا ہے، کچھ نہ کچھ ہونے والا ہے۔ بس اس کی زندگی کی دعائیں کر رہے تھے، وہ اس کی زندگی کی دعائیں مانگ رہے تھے کہ اللہ تعالیٰ اس کو زندگی دے دے، لمبی زندگی دے دے اس کو، ہماری زندگی بھی اس کو لگا دے۔ بس یہ دعائیں کرتے جا رہے تھے، یہی زندگی کی دعائیں کرتے جا رہے تھے۔ صبح فجر ویلے، فجر کے ٹائم آپریشن ختم ہوا تھا، اس کا آپریشن ختم ہوا تھا، ڈاکٹر باہر نکلے تھے اور کہا تھا آپریشن ہو گیا ہے، آپریشن ہو گیا ہے۔ وہ بے ہوش پڑا ہے، وہ بے ہوشی کی حالت میں ہے، دعا کرو اس کے لیے، دعا کرو کہ ہمیشہ تو آپریشن ہمارا کامیاب رہا ہے، اور اس کا یہ جو چہرہ بگڑا ہوا تھا نا، یہ وہ بھی صحیح کر دیا ہے۔ شاید وہ اس نے خود ہی وہ چہرے کا وہ لٹکا ہوا ماس گوشت وہ سیٹنگ کرنے کی کوشش کی تھی، لیکن ہم نے تو سارا اس کے چہرے کا بھی، سارے چہرے کا بھی وہ اس کو سیٹنگ کر دیا، اچھے طریقے سے سلائی کر دیا۔ بس دعا کرو کہ اس کو دوبارہ زندگی مل جائے، دوبارہ زندگی مل جائے۔ ہمیں ایک دفعہ اس کی شکل، ایک دفعہ اس کی صورت دکھا دو، ایک دفعہ اس کی صورت دکھا دو۔ سیما یہ منتیں کرنے لگی تھی، ہاتھ جوڑے ڈاکٹر تک کہہ رہی تھی ایک دفعہ مجھے اس کی شکل دکھا دو۔ بیٹا دیکھ لینا، بیٹا دیکھ لینا، ابھی بے ہوش ہے، جب ہوش آتا ہے تو سامنے آ جائے گا تمہارے، سبھی دیکھ لینا، سبھی دیکھ لینا۔ بس ہمارے اندر پتہ نہیں کیوں کون سا وہم پھیل گیا تھا، بیٹھا ہوا تھا، بلے کی باتیں یاد آ رہی تھی، جو کہتا جا رہا تھا ہمیں کہ جس دن بھی یہ شیشہ نکلا میرے دل سے، وہ میری زندگی کا آخری دن ہوگا، وہ میری زندگی کا آخری دن ہوگا۔ شیشہ نکل گیا تھا، شیشہ نکل گیا تھا، اور اس کو ہم مرنے نہیں دینا چاہتے تھے، ہم اس کو مرنے نہ دینا چاہتی تھی۔ وہ ہماری زندگی تھی، ہمارے رونق تھی، ہمارا سبھی کچھ تھا، ہمارا پیار تھا، ہماری چاہت تھی، بس وہ تھا تو ہم تھی، وہ تھا تو ہم تھی، وہ تھا تو ہم تھی۔ بس ایک ہی بےچینی تھی، ایک ہی بےچینی تھی کہ اس کو ہوش آ جائے، اس کو ہوش آ جائے۔ حالانکہ علی نے وہ ناشتہ بھی لے آیا تھا، ہمیں ناشتہ کروانے کی کوشش بھی کر رہا تھا، حلوہ پوری لے کے آیا تھا صبح کا ناشتہ، لیکن کسی کا دل نہیں چاہ رہا تھا، کسی کا دل نہیں چاہ رہا تھا ناشتہ کرنے کو۔ بڑی مشکل سے اس نے ناشتہ کروایا تھا،
خاص کر سیما کو اپنے نہید سے کہا تھا تم بھی بیمار ہو، بھوکی نہ رہنا، کھاؤ کچھ نہ کچھ، اللہ مالک ہے، بلے کا اللہ مالک ہے، وہ دیکھنا ضرور آئے گا ہمارے دوبارہ لوٹ کے ضرور ہمارے پاس آئے گا، وہ ہم سے دور نہیں رہ سکتا۔ دیکھنا وہ موت سے لڑنا جانتا ہے، وہ آئے گا ہماری زندگیوں میں دوبارہ واپس آئے گا۔ پھر پتہ چلا تھا کہ بلے کو ہوش آ گیا ہے، ہم تیزی سے بھاگی تھی، ناشتہ وہیں چھوڑ کے بھاگی تھی،